बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। दोस्तों, गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबात में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक बड़ी साजिश का इंकशाफ हुआ है और ज़रा ये दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ कुछ मखसूस सहाफ़ियों को, मखसूस मीडिया ग्रुप्स को मैदान में उतार दिया गया है और उनकी जानिब से ऐसे जाली सर्वेज शेयर किए जा रहे हैं जिनके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को गैर मकबूल दिखाया जा रहा है। उनका तिया पांचा करेंगे और आपके सामने पाकिस्तान इलेक्शन सेल के किए गए सर्वे के ताज़ा और हतमी नताइज आपके सामने रखेंगे और आपको ये भी बताएंगे कि ये सर्वेज किस तरह से किए गए, कितने साइंटिफिक अंदाज में किए गए, कितने एकेडमिक थे और माजी में जब इस किस्म के सर्वेज किए गए पाकिस्तान इलेक्शन सेल के प्लेटफॉर्म पर तो क्या नताइज आए और सर्वेस के क्या नताइज थे और उसके बाद जब इलेक्शन कमीशन के असली फॉर्म 47 के मुताबिक नताइज सामने आए तो वो क्या थे, ये वजाहत भी इसमें करेंगे। पहले मैं आपको ये बता दूं कि गुज़श्ता वीडियो में जो मैंने आपको बताया था कि 24 में से 21 हलकों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी नहीं बल्कि ये कहना चाहिए कि इमरान खान साहब के जो उम्मीदवार हैं वो दीगर सियासी जमातों के मुकाबले में ज़्यादा मकबूल हैं। और इस वक्त जो मैं तफसीलात आपके लिए लेकर आया हूँ वो जनाब GBLA 1 से लेके GBLA 5 तक है, यानी गिलगित के 3 हलके और नगर के 2 हलके। इन पाँचों हलकों की तफसीलात आपके सामने रखेंगे कि यहाँ पर क्या सूरत हाल है। मियाँ नवाज शरीफ साहब, आसिफ जरदारी साहब और इमरान खान के उम्मीदवार, यहाँ के अवाम इन तीनों में से किसे वोट करना चाहते हैं या इनके मुकाबले में दीगर का एक ऑप्शन हमने इस्तेमाल किया, वो सारा आपको बताते हैं। पहले मैं आपको बैकग्राउंड बता दूं, आपको पाकिस्तान इलेक्शन सेल की तारीख से भी आगाह कर दूं कि पाकिस्तान इलेक्शन सेल ने 8 फरवरी 2024 से पहले तमाम इंतखाबी हलके जो कौमी असम्बली के हैं वहाँ पर अपने सर्वेज कंडक्ट किए थे। उन सर्वेज में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार कौमी असम्बली की 180 नशस्तों पर आगे थे। जब असली फॉर्म 47 के नताइज आए तो उनके मुताबिक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 179 नशस्तें हासिल की, यानी सिर्फ एक नशस्त के फ़र्क से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो नशस्तें थीं और पाकिस्तान इलेक्शन सेल का जो सर्वे था उसके दरमियान फ़र्क था। वो तो बाद में जाली फॉर्म 47 बनाया गया, वो आपके सामने है। तरीक़ाकार की वजाहत भी मैं आपके सामने कर दूं। ये जो पाकिस्तान इलेक्शन सेल का सर्वे है बड़े एकेडमिक अंदाज में किया गया है। मैं इस्लामाबाद की 3-4 यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाता भी हूँ, अपने स्टूडेंट से मैंने उस वक्त भी मदद हासिल की थी, अभी भी मदद हासिल की है, वहीं के मकामी लोगों से मदद हासिल की गई है। गिलगित बल्तिस्तान के 24 जो हलके हैं वहाँ पर हर हलके में वोटर्स का सैंपल साइज 100 रखा गया। हर हलके के अंदर जो सैंपल कलेक्ट कर रहे थे वो एक मेल एक फीमेल और इसी तरह से वहाँ एक 5 रुकनी टीम उन तमाम तर 24 हलकों की, और उसके बाद हर हलके के अंदर 2 उनके मज़ीद नुमाइंदे जिनके ज़रिए ये सैम्पलिंग की जा रही थी। और फिर एज ग्रुप भी था। पहला ग्रुप था 18 से 30, अगला ग्रुप था 31 से 45 और तीसरा ग्रुप था 46 से 60। फिर इसमें यह भी ख्याल रखा गया कि मर्दो ख़वातीन हों, तलबा हों, घरेलू ख़वातीन हों, वकला हों, ताजर हों, सरकारी मुलाजमीन हों, प्राइवेट जो मुलाजमीन का तबका है वो हों, दिहाड़ीदार हों, तमाम का इसमें ख्याल रखा गया। ये सैम्पलिंग की गई और उसके बाद इनसे जो सवाल पूछा गया वो ये था कि आप इन इंतखाबात में किसको वोट करना चाहते हैं। नंबर 1 आसिफ जरदारी, नंबर 2 नवाज शरीफ, नंबर 3 इमरान खान और नंबर 4 दीगर। और एक वजाहत इसके अंदर यह भी है कि 24 में से 4 हलके ऐसे हैं जहां पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यानी इमरान खान MWM के उम्मीदवारों की हमायत कर रहे हैं, क्योंकि MWM मरकज़ में भी उनकी इत्तेहादी जमात है, तो उन उम्मीदवारों को भी इमरान खान के उम्मीदवार ही कंसिडर किया गया है। और सर्वे कार्ड्स जो बनाए गए हैं उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पीपल्स पार्टी और नून लीग के उम्मीदवारों का जिक्र है। जब उनसे ये पूछा गया कि इमरान खान, आसिफ जरदारी या नवाज शरीफ, मैं इसकी जो तफसीलात है वो आपके सामने रख देता हूँ। सबसे पहले अगर हम GBLA 1 गिलगित 1 से शुरू करें तो यहाँ के जो 100 सैंपल साइज था हमारा, उसमें से जनाब 100 में से 39 अफराद ने यह कहा, 39 वोटर्स ने यह कहा कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वोट देना चाहते हैं। 36 वोटर्स ने यह कहा कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट करना चाहते हैं और 17 ने कहा वो मुस्लिम लीग नवाज को वोट देना चाहते हैं। 8 ने जो है वो दीगर का जो ऑप्शन है वो टिक किया। इसमें एक बात ज़हन में रखिए, कुछ सर्वे फील्ड के अंदर कैमरे लेकर लोगों से बराह रास्त पूछे जा रहे हैं। उसका एक नेगेटिव पॉइंट यह है कि लोग डरते भी हैं, घबराते भी हैं, नहीं बताना चाहते हालात किस किस्म के हैं। आपको पता है वहाँ पर बू सूंघी जा रही है, ख़ास तौर पर उन लोगों की जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायती हैं।
اور ان کے خلاف سختیاں آپ کو پاکستان میں بھی اندازہ ہے، وہاں بھی اندازہ ہے۔ تو یہ جو سرویز ہیں انتہائی ایکڈیمک انداز میں جو ہے وہ اس کے لیے طریقہ کار جو ہے وہ اختیار کیا گیا ہے۔ لوگوں سے ان کے نام نہیں پوچھے گئے، سیمپل فارم انہیں دیے گئے، نام اپنا بتائے بغیر، اپنی شخصیت اپنی شناخت بتائے بغیر انہوں نے صرف آپشن کے اوپر ٹک کیا ہے۔ جو میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھا اپنا سوال کہ 4 لوگ اور پھر دیگر، اس کے مطابق یہ کنڈکٹ کیے گئے سروے، آپ ان کی صحت کا اندازہ لگا سکتے ہیں۔ تو جناب 39% نے جی بی ایل اے گلگت 1 میں پیپلز پارٹی، 36% نے تحریک انصاف اور 17% نے نون لیگ کو ووٹ دینے کا کہا۔ گویا اس حلقے میں پاکستان پیپلز پارٹی کو بڑھتری حاصل ہے اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ دوسرے نمبر پر ہے۔ یہ جی بی ایل اے 1 گلگت 1 کا علاقہ ہے۔ اگلا حلقہ ہے جناب جی بی ایل اے 2 گلگت 2۔ یہاں پر بھی بالکل اسی طرح 100 افراد سے سیمپلنگ کی گئی۔ 1 سے 4 جون 2026 کے دوران یہ سروے فارم جو ہیں وہ دیے گئے اور واپس لیے گئے۔ آج دوپہر 12 بجے تک یہ نتائج جو ہیں وہ کمپائل ہوئے، یعنی 1 سے 4 جون کے نتائج ہیں اس کے اندر، اور حتمی نتائج کا اعلان تو گلگت بلتستان کا الیکشن کمیشن ہی کرے گا۔ لیکن ہمارے اس سروے کے اندر جی بی ایل اے 2 گلگت 2 میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے 33 افراد نے ٹک کیا کہ وہ پی ٹی آئی یعنی عمران خان کو ووٹ کریں گے۔ 31 افراد نے مسلم لیگ نواز کے لیے ٹک کیا، صرف 2% کا فرق، اور 26 افراد نے پیپلز پارٹی کے لیے ٹک کیا، خاصا کلوز کنٹیسٹ، اور 10% افراد نے دیگر کے اوپر ٹک کیا۔ گویا کہ جی بی ایل اے 2 گلگت 2 میں پاکستان تحریک انصاف آگے ہے اور پاکستان مسلم لیگ نواز 2% کے فرق کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے۔ اسی طرح جب گلگت بلتستان کا جو اگلا حلقہ ہے، گلگت بلتستان کے اندر 3 حلقے ہیں، اگلا حلقہ ہے جی بی ایل اے 3 گلگت 3۔ یہاں پر بھی وہی ہمارا سیمپل سائز تھا 100۔ پاکستان تحریک انصاف یعنی عمران خان کے نام پر 36 لوگوں نے ٹک کیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی یعنی آصف زرداری صاحب کے نام پر 32 لوگوں نے ٹک کیا، اور مسلم لیگ نواز یعنی نواز شریف صاحب کے نام پر 21 لوگوں نے ٹک کیا۔ 11 افراد نے دیگر کا آپشن استعمال کیا، یعنی جی بی ایل اے 3 گلگت 3 میں بھی پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار مقبولیت میں، عمران خان کے امیدوار مقبولیت میں پہلے نمبر پر 36% کے ساتھ، اور پیپلز پارٹی کے 32% کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں۔ آگے اگر بڑھیں تو آگے 2 حلقے ہیں جناب نگر کے، جی بی ایل اے 4 نگر 1 کی طرف اگر ہم آپ کو لے کر بڑھیں تو یہاں پر بھی جو ہمارا سیمپل سائز تھا وہ 100 تھا۔ 100 افراد سے سوال پوچھا گیا کس کو ووٹ کر رہے ہیں، 100 میں سے 36 افراد نے یہ کہا کہ عمران خان کو ووٹ کرنا چاہیں گے، 33 افراد نے یہ کہا کہ وہ آصف زرداری صاحب پیپلز پارٹی کو ووٹ کرنا چاہیں گے، 24 افراد نے یہ کہا کہ وہ مسلم لیگ نواز میاں نواز شریف صاحب کو ووٹ کرنا چاہیں گے، 7 افراد نے یہ کہا کہ انہوں نے دیگر کا آپشن کے اوپر ٹک کیا۔ گویا جی بی ایل اے 4 نگر 1 کے حلقے کے اوپر بھی پاکستان تحریک انصاف کو 3% مقبولیت کی بڑھتری حاصل پیپلز پارٹی کے مقابلے میں۔ اور اس ویڈیو میں جو آخری حلقہ جس کی تفصیلات ہم آپ کے سامنے رکھنے جا رہے ہیں وہ ہے جناب جی بی ایل اے 5 نگر 2۔ یہاں پر بھی وہی سیمپل سائز ہمارا 100 بندوں سے سوال کیا گیا کہ آپ عمران خان، آصف زرداری، نواز شریف کس کو ووٹ کر رہے ہیں۔ 100 میں سے 40 افراد نے عمران خان کے آپشن کے اوپر ٹک کیا، 31 افراد نے آصف زرداری صاحب کے آپشن کے اوپر ٹک کیا، 20 افراد نے 20 ووٹرز نے نواز شریف صاحب کے نام کے اوپر ٹک کیا، اور 9 ایسے ووٹرز تھے جنہوں نے جی بی ایل اے 5 نگر 2 میں ادرز کا آپشن استعمال کیا۔ گویا یہاں پر بھی عمران خان کے امیدوار کی مقبولیت 40% ہے، یعنی سب سے زیادہ جو مقبولیت ابھی تک پہلے 5 حلقوں میں کسی بھی حلقے میں ہے وہ جی بی ایل اے 5 نگر 2 کا علاقہ ہے۔ یہاں پر پاکستان تحریک انصاف یعنی عمران خان کے کینڈیڈیٹ 40% مقبولیت کے ساتھ پہلے نمبر پر ہیں، اور آصف زرداری اور پیپلز پارٹی کے کینڈیڈیٹ 31% کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہیں۔ گویا یہ جو پاکستان الیکشن سیل کا ایک سروے تھا، بڑے ٹیکنیکل انداز میں، سائنٹیفک انداز میں، ایکڈیمک طریقے سے کیا گیا، اس کے مطابق گلگت کے 3 اور نگر کے جو 2 حلقے ہیں، ان 5 حلقوں میں سے 4 حلقے پاکستان تحریک انصاف مقبولیت میں عمران خان صاحب کو ووٹ کرنا چاہ رہے ہیں۔ یہاں 5 حلقوں کے لوگ، زیادہ لوگ ان میں سے عمران خان کو ووٹ کرنا چاہ رہے ہیں، جبکہ 1 حلقہ جی بی ایل اے گلگت 1 ایسا ہے جہاں پر لوگ پاکستان پیپلز پارٹی کو، آصف زرداری صاحب کو زیادہ پریفرنس جو ہے وہ دے رہے ہیں۔
پاکستان تحریک انصاف کے مقابلے میں۔ یہی سلسلہ ہم آگے چل کے بھی جاری رکھیں گے، اگلے جو 19 حلقے ہیں ان کی تفصیلات بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ یہ ضرورت اس لیے پیش آئی سائنٹیفک انداز میں سروے کرنے کی، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ صرف گلگت شہر کے ایک سروے کو لے کے جو کہ ہمارے سینئر صحافی دوست حبیب اکرم صاحب نے کیا، گلگت 1 اور 2 کے اندر ایک ٹرینڈ جو ہے وہ گلگت 1 کے اندر انہوں نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے حوالے سے دکھایا، پی ٹی آئی پیچھے تھی، ظاہری بات ہے جن لوگوں سے وہ سوال کر رہے تھے جن میں نوجوانوں کی تعداد خاصی کم تھی، تو یہی ٹرینڈ جب ان کی اسکرین کے اوپر شیئر ہوا تو ایک شور مچ گیا اور کافی جگہ پر اس سے استعمال کیا جا رہا ہے۔ تو ہم نے یہ ضرورت محسوس کی کیونکہ ہم نے اس سروے کا آغاز جو ہے وہ 20 مئی کے بعد ہم نے اسائن کر دیا تھا لوگوں کو، اور ہم نے اس کے اوپر باقاعدہ طور پر تیاری کرائی سرویئرز کی۔ اس کے بعد 1 سے 3 تاریخ کے درمیان جو ہے وہ یہ جناب فارم ڈسٹریبیوٹ کیے گئے، اور اس کے بعد 4 تاریخ کو یہ فارم کولیکٹ کر لیے گئے، اور اس کلیکشن کے نتیجے میں پھر ہماری ٹیم نے کارڈز بنائے جو کہ ہم ایکس کے اوپر شیئر بھی کر رہے ہیں، اور اس کی تفصیلات آپ کے سامنے بھی رکھ رہے ہیں۔ آپ کے فیڈ بیک کا انتظار رہے گا، اپنا خیال رکھیے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔